الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم تمام حمد و ثنا تعریف اللہ پاک لایا ہے جو کو مالک خالق ثنا جے لائق جنج و شان بے مثال جے شان میں کو شریک نہ انہیں جو ملک انہیں جی مخلوق وہی مالک وہی خالق وہی معبود وہی مقصود جے اللہ پانچ قدرت سان ساری کائنات کے تتسرا تا عرش ما اللہ تائیں کن جی امر سے پیدا فرمائیو فَإِذَا قَدَا عَمْرًا فَإِنَّمَا لَهُ كُن فَيَكُونَ اللہ تعالیٰ کہیں بشتے جے پیدا کرنے جو ارادو کندو بس کن تھی فَيَكُونَ سمندر دریا درخت آسمان سدرت المنتہا لوح و قلم کرسی عرش و معلا یہ وسیع جہان وسیع ملک ہے پان سرکار مدینہ فرمایو تو معراج کی رات اساں جہاں آسمان تے پہنچوں تھا تو چین آنگر جی بھی ہے یہ ہر ملائکہ حضور جے انتظار بھی تھا ایڈو وسیع جہان جہاں جے پیدا کرنے میں کا دیر کانے کا کل اللہ یہی کم ماں جی آریا ماں زندگی جنہوں و یمیتکم موت بے مات ہو جانا ہو سم یجمعکم الہ یوم القیامہ قیامت جدی حریمہ حساب کتاب لائک آئی کنس اللہ پاک ہر شیط قادر ہے ہی بھی مالک جی گھر رہا جی گھر نہ ہو جے ہاں تو تنجا رستن تے چکر ہو جے ہاں اندن جا نظارہ کو دسے ہاں اوہ میں پلا اوہ کچہریہ اوہ اجتماع ایمانی نورانی روحانی قرآنی امید مالک میں چھوٹ اللہ تعالیٰ فرمائے تھا لا تقنطو من رحمت اللہ اے گنہگار مجی رحمت پنائے میں تھی وہ مالک انہی جو ملک زندگی انہی جے قدرت دی ہتھ میں موت انہی جے قدرت دی ہتھ میں کبھی ایڈو کرم گناہگار نہ مت نہ گناہگار مایوس نہ تھی مجھے رحمت میں رکھو ما اللہ قادر ہاں ان
اللہ یفت ذنوب جمیلا مجھو نمو بھائی وارا نمشیرا نوزیرا اچھا کم تنجو اچھا دعا گھنو کم تنجو جمیلا سب گناہ مکرم اللہ جو یہ سب اللہ جو کرم ہی کرم جو کچھ ہی رہے ہوا ہے مدینہ وارے سائیں جو محبت یہ آزاد دنیا میں قرب جو قدم نہ فرمائے ہاں اللہ تعالیٰ کائنات کے پیدا نہ کرے عرض کم بے شمار صلاة و سلام جن جو کو شمار آہی اوہ درود پاکا جن میں لا شریف شریف خدا جا تمام فرشتہ بشریر انہی اکھاں بعد اللہ تعالیٰ پانجے کلام میں فرماتے یا ایوہ الذین آمنوا صلو علیہ وسلم تسلیما اے ایمان آرو اہاں بھی مجھے نبیت ہے صلاة موکر تو سلام اج بعد بندہ سلام جا انکاری ہیں سلام حاضر جل آیا غائب جل آیا ہے مصطفیٰ غائب وا پرے آ اکھن کا دور آئے سلام تو اچھو تھا چھو پر کلام اللہ جو حکم آئے صلو علیہ درود موکلو انہیں سنگر وسلم تسلیما مجھے نبی تے خوب سلام موکلو حضور حیات النبی جان جو قیام گنبد خرا میں اللہ جی عطا سا چھو تا پان فرمود واللہ موتی و انا قاسم مجھے متا اللہ جی عطا برسی رہی ما انہی کا تقسیم کیا تو ونڈیا تو ورایا تو ایو کرم ان جے متا ہے جن جو توسل مدینہ علیہ السلام سے ہی جو اللہ جی عطا ہے جکا برسی رہی آئے مارک جی گھر رہا جے اللہ تو پہ گھر آئے ایک اہری تا محفل میں رہائے ہو آوے آرے آئے جو تن ہکو ہکو قدم خدا جو قسم لکھا آگنا ماں باپ دعا کرو اللہ تعالیٰ ہے نہ حق سچوارے مرکز کے جے میں اسا شریک چاہوں حاضر چاہوں قیامت شہادہ بابا کے اللہ سے مرحوم جی اولاد کے بھارن کے عزیزن کریمن کے نشہر وارن کے اساں جے پاکستان کے عالم اسلام کے ساری کائنات کے عشق محبت سا بابا سب جو آمین سم آمین بجائے سید المرسلین رحمت اللہ بے شمار صلاة و سلام مجھے آقا مہربان نبی امت جے والی نبی غمخوار نبی غیب دان نبی جی ذات مٹھا یعنی کچھ جے جان والا رو غیب جے جان والا رو ہی اللہ جو کرما دلبر دے مٹھا پان کریم جر سیاہ سٹا تا کتاب سو مطالعہ کرے اتنی ماں بھرایا ہوا کہ دکھا رہے ہیں جے کا شام جی جنگ لگ لیا موتا جنگ مشہور آیا حضور سائیں انہیں جنگ میں شریک ہونے چاہے جے میں جنگ گھلی رہی یا پان چند غلام انصاب انسان پان مسجد میں تشریف ہے جنگ کندے کندے فرمان تھا علم جنگ جو زید دے ہتھ میں آیا ہانے اواں انی اپا جے با زید لائے دعا کرو مخرجی شہید دعا مونجو سائیں ویٹھو آ مدینہ طیبہ میں مسجد شریف میں اتے تشریف آ نظر حضور جی شام میں پہنچے تھی پئی جے کدے مسجد پانجی مسجد میں سائیں وہی شام کے دسی رہی اوے منظر بدائے تو تے مقام نبی کو پڑے نہ ہے یہ میں پر نبی کو پڑے نہ ہے فرمایوں تہان علم جعفر جے ہتھ میں جنگ زور ساری رہی آیا تھوڑی دیر بعد فرمایوں تا پانجے با جعفر اللہ دعا کرو مخرج جی و شہید جی آنے جنڈو خالد بن ولید ہتھ میں جنگ زور
थी रही आए ही गैब ना है मोशा है कुछ ना है मोशा है ता तसल्ला कयो को इंकार करे त करे अमरोटी रहमत अल्लाह वडो कामिल थी गुजरियो आ दे बंदी कामिल में आलम आ आशिक रसूल उन जो सवान हयात माड पयो आ बुजुर्ग जी तस्वीर आ वक्त जे आलम जी तस्वीर आ फारसी में बयान आ अरबी में बयान आ सिंधी में बयान आ एक नात आ बुजुर्ग जी पान फरमान था त बुधी जाड़ियो निमाणी अजे बुजुर्ग पक्का त मुजो जाड़ियो मुजो आऊं मुजा सलात सलाम बुधे तो बुधी जाड़ियो निमाणी अजे अची रस या रसूल अल्लाह قرب جا قدم بھرے اچ یار ندا ہے کی حاضر جلایا بزرگ امروٹی نبی کے حاضر سمجھی صد کرے تو پیو تجھے امروٹی جو ہے عقیدہ ہے الحمدللہ یہ حق ہے عقیدہ اساں تہا جو ہے ان جو ایمان کامل سبحان اللہ کہ ایمان کامل ہے تو عمل قبول ہے عمل جو مدار ایمان تے ہے ایمان کامل تو عمل صحیح ہے ایمان میں گڑبڑیا تو کو عمل قبول کو نے کو تو پتو پیو ایمان کامل انن جو ہے جن جو ایمان کامل ہے ایمان ہماری نزد سینے میں اجالو کر رہی ہے انشاءاللہ ان ایمان دے محابے سکرات میں کرموں سے تھیندو ان ایمان دے محابے قبر میں جواب دیندا سے ان ایمان دے محابے دنیا میں جے کے جیسا محبت قیامت ہو ان سان گڈ قیامت دے ہارے اسا پالن گناہ گال دو ہوندو سرکار جی پاک دامن آمین نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری مرشد حسین غور پنل یہ جلسہ جو کو منعقد امام پاک کی شان میں ان یاد میں منعقد کیا ہے کرن سالن خان کرم جی بارش برسائے آمین انشاءاللہ تعالی یہ ہی جان ہیں نا جے قیامت دے اڑے نبی سے ملائیندا سبحان اللہ انن دے لائے خدا جو حکمت الرحمان فسل به خبیرا الرحمان رحمان خدا جو اسم ذاتی نائے صفاتی خدا جو ایک اسم ذاتی اللہ ہو باقی بیا جے کے بسمن سب صفاتی ہیں رحمان خدا جو اسم ہے رحم کرن وارو کرم کرن وارو فضل کرن وارو انہی جو تا کے پتو ترے پوندو فصل بہی خبیرا جو کہیں با خبر سا تا واسو سبحان اللہ یہ اسما جو دوست مرحوم با خبر ہو سبحان اللہ اج بنی جو فیض انہی جے گھران دے فیض جاری ہے ساری یا امیدا تے یہ فیض قیامت جاری ہے آمین آمین جو آمین آمین مجھے کھڑی جو آمین آمین یاد رکھو ہی آمین چون وہاں جو دلیل دعوی جو دلیل ہندو جے کر وہاں دعوی صحیح رکھی آیا ہو تو ونی محفل شہادت میں امام جی شہادت جی محفل انہی میں ونی وے ہوں من نہ کچھ کرم تھے ہی آہاں جو ہتھ کھن دلیل ہی آہاں جو دلیل سچو سچائی سے آیا ہو تہاں جو اچھا ہے وے ہوں بدھن بھی صحیح آئے سبحان اللہ چو آمین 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 ہی شہادت جی محفل امام جی یاد محفل ایک دلیل جن کے ان گھرانے دی محبت ہی گھرانو وڈے شان وارو وڈے مان وارو وڈی عزت وارو وڈے مرتبے وارو ان گھرانے دے لائے خود خداوند کریم جو حکم ہے انہی گھرانے سے محبت رکھو
انی گھر میں اسا پیار رکھو تیرے سرکار مدینہ مکہ المکرمہ خان ہجرت فرمائے مدینے طیبہ میں تشریف تھیا ہیں تھوڑے عرصے خان بعد جوک در جوک مانوی دا رہا انصار حیران تھیا تا آن دو تو کچھ نہ تھے ہی کھرائے کا تھو تھو ہنن بے پان میں مشورو کہو تا اساں بھی حسب طاقت کچھ کھڑی خدمت میں حاضر تھا کھڑی آیا سبحانہ تھی یا رسول اللہ فدا کا بھی امی ہی اساں جو حقی نظرانوں قبول تھے بس ہنن جو عرض کرے پیش کرن وہی نازل تھو قرآن کھڑی آیا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودة فی القربى قل حکم جو فرمان مجھو بدان عورت محمد مصطفی قل چبو ادا تو چو تو بدا تے اڑی طرح خدا نبی کے حکم فرمایا تو مجا محبوب ہانے ہے قران تو نیتا ما نازل کیوا یہ بیان تو بدا لا اسالکم علیہ اجرا ما تہا کو پنجو اجر کو نہ گھرا تو محنت کو نہ گھرا تو مجو اجر یو ہے الا المودت فی القربا مجھے قریبن سا پیار مجھے عزیزن سا پیار رکھو انی قرابت تے کھنا کول ہے پر کبھی کول صحیح کول جن میں حضرات متقدمین صحابن جا دستخط ہے آل علی آل علی آل فاطمہ آل حسن آل حسین آل عقیل آل جعفر آل عباس ہی نبی جا تمام ویجے میں ویجا قریب ہیں انہیں جی اولاد بھی نبی جے قریب ہیں ویجی ہوئی پری انہیں جی اولاد ہلندی آئی ہلندی آئی آج بھی ایک اولاد موجود ہے انہیں کہ سید چاہیے دیں تو وہے بھی ان آیت میں چیا ایک قیامت سید پیدا تھی وہے بھی ان آیت میں چیا اللہ لما ودت فی القربا مجھے قریبن سا پیار رکھو مجھا نبی تو اعلان کریں ماں اجورو کو نہ گھران تو دنیا کو نہ گھران تو پیسو کو نہ گھران تو خدا جی مجھے مطمئن تا بسی رہی ہے تو ہک جہانا لکھا جہانا خدا مکہ عطا کرے ماں کھارائیں دو رہن یہ خدا نو اللہ جو غمی کھٹن دو ہی کو سبحان اللہ کھٹن دو ہی کو نہ کو تو حضور علیہ السلام جی آل جی محبت واجب اللہ لما ودت فی القربا واجب ہی محبت بھی آئے پر غم حسین جو دیارو چاہو غم حسین غم حسین گھر میں کو ایرہ دکھ جو مسئلو پیدا دو تھے تو یہی بگوڑا گرارن تھا غم میں بہن تھا پری چالی ہو کرن تھا پیا پر ہنے میں پر رائے پر رو بٹھین تھے اچھا تو اچھا راندو گلا کرتا بیدیت یا حرام نا جائے گا ارے تنجھے لا تنجھے سوٹ جو غم تنجھے لا حلال آئے پر جو غم حسین جے میں تدیتے وہی امام آکھ جو شان بیان کرے عزت عظمت بیان کرے سبحان اللہ کرم بیان کرے نانے پاک جے کو حسین کے پیار کیا آئے جی فرمائیو وہ بیان کرے اسانجے لا وہ نا جائے گا اج جائز آ جائز آ مبارک تو کہیا تو کہ اللہ پاک دلیل بھی نہ محمد جو عطا کہوا دواب خدا تو کہتا سبحان اللہ جو سبحان اللہ سبحان اللہ تو کھانے جاؤ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وہ حسین فرمان دا حسین منی حسین منی وانا من حسین حسین ماں محمد مجھو آئے ماں محمد حسین مجھو آئے وہ حسین جہاں وقت جائے ہو شہر جاتا آیا پر حضور سائن بھی من وقت تشریف تھی ہو بطول علی کھاں پچھے تھی علی بچے جو نالو چھا رکھا دو
علی سرکار دے نہارے فرمائے تو ماں چھا رکھا مجھے نبی رکھا نبی سائیں بدھی پانجے رخوں بارکے ہیٹ گئے ہو تھوڑی دیر کھاں بعد فرمائے ہو نبی پاک تو ہی نالو اللہ پان رکھوں تو اوچ تو وہی نازل تھے ہو یا رسول اللہ انہی جو نالو مولا کائنات پان رکھے ہو انہی جو نالو حسین حسین جن جو نالو خود خداوند کریم رکھے جو شان آہے نا عزت آہے نا حدمت آہے نا دنیا جو شان ایک طرف ہوئی ہی شان ہر شان کا آلائے مولا ہے جو حسین رکھو شہید نا ہے پر شہید ان جو سردار شہید ان جو سردار آہے انہی سا محبت انہی سا پیار کرنو واجب آہے یہ کہ ان مسئلے ان محفل میں کاؤڑیا بیٹھائیں وہ حسین کو ناراض ہن انہیں جو حسین سا بغضا ممات علا بغض آل محمد مات کافرا جنہیں کہ نبی جی آل بغضا ان جو موت کفرت یا ممات علا حب آل محمد مات شہید جنہیں کہ نبی جی آل جی محبت ایڈیو محفل عشق جو محبت جو کندہ رہنتا ان جو موت شہادت سبحان اللہ تہاں کے درد و شہادت جو ملے ہوا تہاں کے درد و شہادت جو ملے ہوا پر جن جی دل میں حسین دوں بغضا ہے بدھی کرے پوبی نے محفل میں شریک نہ تھیا نے یاد میں نہ تھی نہ تھیا نے غم میں شریک نہ تھیا ممات علا بغض آل محمد انہیں کہ نبی جی آل بغضا انہیں کہ نبی جی آل بغضا سبحان اللہ شاہے مات کافرہ جو موت کو پرت آیا مبارک تو خیا تو جو ایمان کامل آیا آمین حضور سائیں جن سجے کن مازان جن کھمے تک تک تکبیر اذان لنکھا بعد فرمائے تو حسین حسین کن تو حسین جو آواز ماں محمد جو انہی آوازی لج رکھ جائیں سبحان اللہ دیدو دیدن سامنے دید جو جواب نانا تونجا امتی مسجد میں قرآن پڑھندہ تونجا امتی ممبر دے قرآن پڑھندہ تونجا امتی مسلح دے قرآن پڑھندہ پر حکر وقت مجھے مطائیں دو تو نانو بھی نہ ہوں دے بابو علی بھی نہ ہوں دو اما بطل بھی نہ ہوں دی بابا من جو دھر کربا بلا میں ہوں دو سر من جو نیزے تو ہوں دو کوفہ جے شہر میں من جو سروں دے قرآن پڑھندو سبحان اللہ یہ ذات زندہ ہے یہ ذات زندہ ہے شہید نے کہے موت کون ہے کو آج ایک جماعت اعتراض کرو انہیں کہے سندھ جے عالمن پنجاب جے عالمن خاص کراچی جے عالمن چمون جو انہیں میں آنائیت آیا ہے جو کو نارو علی جو سہنوں تھا یا علی انہیں تے اعتراض انہیں تے تنقیدہ ہے اے بیو تے امام سائن جی نماز جے کہی آخری سیدھو جنہوں ہو انہیں وقت میں انہیں تیر لگوا انہیں صرف سجودہ انہیں سیدھے میں جو امام فرمائیو جو خدا کرد کے انہی جا کہنے نان چونٹا نماز نپڑی تھے ایدو تکلیفان حضور فرمائے تو شہید کے کوئی ذاو نہ ہے یہ جان کے تھوڑو کھڑ یہ لسو معلوم تھے انہی کام گھٹ خبر پہ تھی پتو ہی نہ تھو پہ یہ کبوٹے پٹ یہ شہید کی حالت شہید آج بھی زندہ آئے تھا ہمیشہ زندہ ہی زندہ بے شک شک امام حسین جی شہادت کا معمولی یہ واقعہ ایک وقت حضور سائیں پانچ فرزند جو گردن چمی رہے ہو بطول ڈسے تھی دبابے بچے جی گردن کے بوس کو جانے شروع کرو یہ بوس ہوتا نڑکت کھیلے بوا متھے کھیلے بوا ساما موہ کھیلے بوا بچے عرض کرتی بابا
پیار جو بوسو تے نڑ تے دے بوا مٹھے تے دے بوا تا کردن کھڈیو تھا پیا حضور جی اکھے میں گورا جی کورا وہی الیا فرماتا نانی تو پچھو تو کد بدھایا تو ہانے تے مجھے بچے متا وہ وقت ہوندو تو بھی نہ ہوندیاں ماں نبی بھی نہ ہوندو علی بھی نہ ہوندو انی گردن متا ترا تلوار واندی مجھے بچو صرف سجود ہوندو خدا کا یاد کندے کندے درد شاہ جو تھا یہ خبراں انی ذات کدے اگئی اللہ تعالی معلوم کرے او حسین جن جو میرے پنج یا چھوڑ مارن سان گھومے حضور سائیں جن عصر جی نماز پڑھی رہے ہیں نظر ہن جی نانے تے پہنچیا روکڑی پائے اجے نانے دے کلے تے ہی رہیا کہے کہ طاقت آئے ایدے شانوار حسین ارمان دے ہی گالیا پھک ویٹھو علم اللہ کاوڑے اٹھو اتا پتو پیو تو تون نوٹ مست تے اسا نوٹ محمد تے محمد جی آل تے نبی جی آل سا نسبت رکھن نبی کے خوش کرنو یہ ذات کا تہاں جی محتاج نہ ہے قیامت جی دہاڑے شفا جی باغ بندن پاک جی ہتھ میں ہوندی دیکھے گھرندا بشت میں روانو کندا جن لائے دعا گھرندا جنتی تھیندو ویندو اسا انن دے دعا جا محتاج ہوں دعا کو دیا سکھ سدائیں اسا کے آخری دم تائیں قائم ہے دائم ہے سبھی جو آمین ہتھ متھے کھڑی جو آمین انہیں نہ ہے تو ماں سید تھی پانچن دی تعریف کہاں تو نہ یہ تعریف خود خداوند کریم کی آئے خداوند کریم شان بالا بلند کیوں آئے اچھے نانے جے کلے تے بیٹھو باپڑا ہوتا ہے سیدھے میں قیمت بابا سبحان رب العالی حضور فرمائے تصویر کے ودایا پنج بات باقیا بچلو پرے تھے تو صرف کھڑا وہی نازل تھے مجا محبوب سر نہ کھن جائے جس نے حسین تو انجے گردن کا پائے رہتے تا جو سرکار مدینہ سیدھے میں بہتر مرتبہ فرمایو سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی بہتر مرتبہ حضور پورو کہو تو حسین پرے نبی پاک تھوڑو محمد سے کرے پڑی بھی اسی دو تکڑو تکڑو حسین گھر اما ساموں بیٹھیا اما کے چمڑی ہوا اما بھاگ پائے بچے کے گود میں جو تھی بچڑا کاڈے رہے جے اما راند بہار کھیدا ایک عجب گال ہے تو کہ بدھائیں کاوڑ تا نہ کنے پٹ چا ہے جے اما بابو نانو نماز پڑھے تو نظر نانے تے پتی مکھ عشق جھل نہیں ماں ڈوکڑی پائے نانے کے نماز میں چبڑی گم بھاکر پاتو ماں تما جے لائے نانے سیدھے کے ڈگھو کیو بہت نماز میں نانے ایڈی بید بھی نانے کے ناراض کو تھی چھا بچا اما یہ نانے جو ماں تمہارو لائیں مجھے کرے مجھے نانے نماز میں بہتر درار سبحان رب العالی فرمائے ہوا کہ کوئی وقت ہوں دو اما تو بھی نہ ہوں دیا بابو علی بھی نہ ہوں دو نانو نبی بھی نہ ہوں دو کرب و بلا جے مادان میں ہم بہتر ساتھی بچرا پنا قربان شاہ ہست حسین بادشاہ ہست حسین دین ہست حسین دین پناہ ہست حسین سرداد نہ داد دست در دست یزید حقا کے بنا لا ہست حسین سر پانجو دنے ہتھ نہ دنے تجھے متھا جو حق ہے عاشق تجھے متھا جو حق ہے دنیا منے مال منے پیسہ منے لوکڑ منے عشق یار جو نہ منے عشق وڈی نعمت ا عشق وڈی برکت ا عشق ہتے بھی کر متھے کرائے تو تے اوتے بھی کر متھے تو کرائے عشق وار لا ملائکہ چن تھا ایک سکرات مبارک دن تھا
وہ کلمہ سکھارن تھا جو اتے قبر وارو جواب لیندو وری سبھو سبحان اللہ دعا کرو تے عشق جو کو محبت بندن پاک سان اللہ پاک تہا کے بخشی آئے ان درگاہ تے ان جائے تے یا قیامت تے لولی آباد ہے آمین سبھی جو آمین آمین سبھی بلند واسطہ دعا آمین بجائے سید المرسلین دعا کرو بنی پرندے تکلیف اثر پہ جی اگر ہی دے سالت وقت سے صلات و سلام علیکم یا رسول اللہ محبت صلات و سلام علیکم یا حبیب اللہ پیار سان جو تا پان سائی فرمایو تا درود بن قسمن جو آٹ ہکرو او درودا تا جے کو بندو مجھو امتی اسان تے درود موکلے تھو ہن جی دل اسان جی محبت خالی آیا جو کو زبان حلے تھے وہ درود ملائکہ پہنچان تھا مجھے پاک میں بیا اوہی آہیں کاتے بھی بیٹھا ہیں کیری بھی آہیں کلمہ ماتے پڑھن تھا پیا وہ درود سکر ساں پڑھن تھا جن جی دل میں اساں جی محبت پانچی جان کھا مدھی کا اساں جی محبت پانچے والدین کھا مدھی کا اساں جی محبت پانچی اولاد کھا مدھی کا اساں جی محبت فناس اجمعین جے کے بھی انسانن انن کھا مدھی کا یہ درود انہی لئے فرمائیوں بیارس اسماء و صلات اہل محبتی و عارف و ہم جن جی دل میں ماں نبی جی محبتہ وہ درود ماں بدہ بھی تو ان کے سنانا جاتا سبحان اللہ دوستو جن جی دل میں عشق نبی یا نبی جی آجی محبتہ بیٹھا تم بگی جی شہر میں آن جو خدا جو قسم تو کھنی کیا آج کن جو درود موجو سائیں گمبر دے خدرہ میں بودھی رہے سبحان اللہ وعارفہم ان کے میں سنانا تھو اے ذات جو کوریہ اے موچیہ اے سندیلوہ اے کھوسوہ اے رندوہ اے مقصیہ اے ننڈوہ اے وڈوہ اے بالوہ اے نابالوہ اے سونوہ اے کوجوہ تو ان کے سنانے پہ تو درود نبی پاک مجھے سبحان اللہ ماں نبی جو قول بیان کیا تھو جو گھنا مانو پھوکیا بیٹا ہوں گا ولی کیش کا میں گوڑا کر ہی دا ہوں گا ان راہ میں گوڑ ہو گئے بڑی نعمت شرف خدا ہوا دل دے خدا ہوا نسبت دے خدا ہوا واسطہ عطا کرے جو اساں جو واسطہ پندن پاک جی محبت میں ایلو تو مست محوسی بنے تو سکرات میں مزکل میں کھنے بھولے چھوتا سکرات والے وقت میں ایڈے توجہ ہی نسبت وار انڈر شمان بیرس ایڈے توجہ یو وجد صحیح جائز خر موسیٰ سائق جنہیں موسیٰ علیہ السلام اللہ پاک ہم کلام دو خر موسیٰ سائق بہنشتی قریبیو ایڈو مزو آئے عرض کے رب یارنی انظر علیکہ مجھا مولا قریب کرے دیداروں کرا خدا حرمت نا موسیٰ لن ترانی تو نسی نہ سکندے تو نسی نہ سکندے تہی وجد جو کو آئے صحیح معنی میں جے کرے محبت میں اچھی تھو بنی مانو عشق جو جنگ لگے تھو پیو او جالو اندر میں مرے تھو پیو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو قرآن سے ثابت ہو دوستو ماں امام پاک جی شانت حالا وقت میں تھوڑو علیہ کرو موضوع ہو مل صاحب تم بزا خیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نبی جی آل جی محبت آئے ہی مہینوں
امام پاک جی شہادت جو مہینہ خاص 10 تاریخ محرم الحرام جمعے جو بھی آیا جمعے جو جہرو یہی تاریخ نہ ملے تے کہیں بھی دیہاڑے انی ذات جی محبت میں جو ہس میں طاقت کیو تے ایکڑو گلاس پانی جو میٹھو بھی تاں جا قبول ہے امام سائیں اساں جے انی میٹھے گلاس جو محتاج نہ ہے نہ ہن وقت جو کو ننگر تھی رہو آیا تھیندو رہندو انی جو محتاج نہ ہے کائنات ہن درجی محتاج کائنات ہن درجی محتاج یو ہی در ہوندو چھو نند امام سائیں جو آخری وقت شمر کے فرما شمرا پرے تھی ماں کے نماز پڑھن دی ماں کے تنے تیر جو بھو نہ ہے بھلی تیر وسا ہے پر ماں نماز پڑھی وٹھی پتہ نہ نو لو رب وٹھی نماز ماں پوری کیا ماں ذمہ کھا دو تن شفاعت تیرے امام سائیں پہرے سیدے میں ویوا سبحان رب العالی خیال کو شمرے متا بیو سیدو دے متا ری کا دعا گرے ما تبا تھی ونا تے کرے وار پجو پورو کرے ان سیدے میں تلوار جو وار امام سائیں کے کا خبر کان پیا رونڈ جی کا اچے اڑی حالت آیا تھی اتے عرض کن تا مجا مولا مجھو آخری سیدو مجھو پویوں سیدو ماں موٹی بچن نوین اج شرمانو راہ تکے رہی ادی زینب روئی رہی آئے ننڑا بچڑا روئی رہی آئے کہ بچڑا شہید ہن کن کے مٹی میں سمارے آئے ہوں مجا مولا عرض ہو تھی تا مجھے نانے جی امت گنہگار جی پارت جی اتے بھی حسین اساں گنہگار لائے دعا گھریا اساں جلائے ہی ذات ہی پنتن پاک شافی بہت کافی سبحان اللہ یہ محبت نبی جی آل سا محبت آہے عمل قبول آہے محبت نہ ہے نماز قبول لندن قبول ہے تو انجی لمبی ڈرگی داڑھی قبول ہے تو انجو روزو قبول نیکی تلے قبول ہے محبت عشق یار دل میں سبحان اللہ تو محبت ایک دلیل محبت ایک دلیل دعویٰ جو دلیل پختو دعویٰ سچی جے کرے تو خداوند تعالی جی سچی محبت ان جی حکمت حلی رہو جو قوم بدین وارے سائیں کھنی اچے امت کے بجھایو دعویٰ لا دلیل پیش کر اجو اسا دلیل پیش کروا صاحب دعوت والے کے مبارک تو ہنن جو دلیل بھی سچ ہوا ہنن جی دعویٰ سچی یا اج تے رحمت ہی رحمت آمین تاں دلیل سچو کر دیکھاریو تاں جو گھرانو سچو تاں جا بچہ سچا تاں جی دل سچی تاں جو تن من دھن سچو تاں جو تھن سچو ریان سچو گلان سچو نماز سچی روزہ سچا شکر سچو صلاح سچی تاں جی ہر نیکی سچی انہیں کرے تاں جی دل میں ایمان دل تو اچی گئی یار جی محبت جو اجالو بری چکو تاں کے بمبا خیر مبارک دوستو دیکھو مسئلو دعا کو تو کدے خوشی خوش خوشی تھی تبھی خوش تھے باڑھا گھنٹا باڑھا گھنٹا انہیں سرکار جی شان کنا کھڑا چلا ان شان گائیں دے گائیں دے مجھے موت مجھے موت ایندو کل منا لے آفان ایک اللہ کے بقاوا کو کون رہندو پر خدا کا سوال موت تڑے دے ان زبان میں کلمے دی تار ہو جے موت تڑے دے ان صلاۃ تو ہو کو علی رہے موت تڑے دے جن دل میں عشق جو اجالو بری سمجھ جو آمین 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 دعا کھاں بعد مکہ تنگ لکھو تکلیف دی حالت دا کسی کو تو مدہ کہ اسپتال میں تھوڑی دعا وٹھاں یہ گال ہے یہاں تو قانون طبی جے خلاف پر طبی قانون شاہ خدائی قانون آئے تو سر قربان کرنا جان قربان کرنی ہاں بچہ قربان کرنا پنجا وقت قربان کرنا بیا وقت کیڑے کمی دا وقت آئے دے اجو کو سبحان اللہ خدا کے راضی کرنے جو ملا تو مدہوشاں دنیا تے مدہوشاں نوٹ تے اے مدہوشاں محبوبن جی آل جی محبت
محبت سبحان اللہ آئے کو ملا ملو خبر دے مجھے کڈ لگو خبر دے چھاتا تا کرگلا کرگلا الغیبت شد میں نزنا گلا زنا کو وڈو گنا گلا انہی کے چل دے جو کو الفاظ تو منہ تے چوے پر بٹ انہی جی گال کر گلا ہے تو جو کوڑے تے سنرو دنیا دنیا خدا جی ذات پاک انہی پٹل دنیا کو بچائے آمین نصیب کرے جے میں مالک دی محبت دل ماں نہ وے آمین آمین دل تمام خوش سبحان اللہ ماں یہ سمجھاں تو تا اج تہاں بخش جی او آمین اج تہاں بخش جی او انہن پیارن دے شان میں شان بدن خاطر تا گھر بچا ہار اللہ جے حوالے کرے سوارن تے پیادل ان محفل میں اچی وہی حق سچ جو گالی مدو تھا امیدہ تہاں جے دلتا یا کٹ میں غبار ملہی ویندی اے تہاں جو درجو حق جو آلائے پالا آمین اولائکم اللذین انعم اللہ علیہم من النبیین وصدیقین وشہدائے وصالحین اماں جی رفاقت انبیاء علیہ السلام ساں اماں جی رفاقت امت جے صدیقن ساں اماں جی رفاقت شہیدن ساں اماں جی رفاقت صالحن سچن کاملن ساں جن کے ساں مرشد کرے مرے سبحان اللہ جے فلسان قیامت جے ڈار یہ رفیق تا جا ہوندا نبی رفیق ہوندا صدیق رفیق ہوندا شہید ہوندا بس صالحین صلیا بنا صالح بنا جانے قادری طریقے وارا نقشبندی طریقے وارا چشتی سروتی طریقے وارا جن کے سلوک جی خبر آ سلوک کپائے کمان تھا ان نے خبر آ تو قیامت جے ڈار تو جو ہتھ ہوندو انہیں پیر کاملن دی دامن آمین آمین دل تمام خوشا تہاں اڑے انصار میں آئے ہو تو انیا شاہ صاحب ان موضوع کے ڈگو کرے پنتن شان اجے ماں کے کیڑی طاقت ا جن دے شان بجان رو محمد مصطفی جن دے شان بجان وارو مان کے سمجھان وارو مولا کائنات دے کلام کریم نازل کیو الا المودت فی القربا مجا نبی بیو اجرو نہ کو تو گرد مجو اجرو ایو ہے تے مجھے قریب سان پیار یہ رسول جی آل سان پیار ہے نا ہے ہے پیار ہے نا ہے ہے تا تا قران سا قران کہاں سا ہے آمین ارے مولو غلط کیا آل کو پریا کہ آل کو پریا تو نبی کو پریا کہ نبی کو پریا تو خدا کو پریا تا خدا جے کرم میں ہو نبی جے پاک نظر میں آئے ہو اللہ اللہ حسین جے برکت دے آئے آمین دعا کرو اللہ پاک اساں جا اچن قبول کرے آمین اللہ پاک اساں جی دل روشن کرے رب کریم گناہ دی معافی ملے گناہ کو بچائے اللہ پاک اساں جی اولاد کے صالح کرے نیک کرے حق جی توفیق دے سچ جی توفیق دے ربنا وتقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم اللهم اغفر لنا توجہ اللهم اغفر لنا قبل الموت ورحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة انك لا تحكم شيئا قدير مولا کائنات حد کے پنج شان جے ایک رائی جے نبی کریم جے محاب بندن پاک جے محاب لیکن سال نساد کر صدیق شہید جے محاب جن ان راہ میں قدم رکھی پجا سر قربان کیا پجا بچرا قربان کیا مجا مولا پجا جانی اسلام خاطر قربان کیا ان پاکن جو واسو سی اساں جی حال کرا فرما گناہ جی معافی ملے نیکی مائل چھوں مجا مولا برا ہوں بیکار ہوں اساں جو دلیوں آباد کر مجا مولا صلی اللہ علیہ خیر خلق ہی سیدنا و محبوبنا محمد و آلہ و اہل بیت ہی و صحابہ اجمعین پرے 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 ملے کوئی نہ ملے کوئی نہ